बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 10 जुलाई है, दिन है जुम्मे का। जब कहा गया कि बहरान आ रहा है, बहरान आ रहा है, किसी ने सुनी नहीं। अब बहरान आ चुका है, आ नहीं रहा। जुड़वा शहरों से खबर है, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, विफाकी दारुल हुकूमत। सोचिए वहाँ पर जब इस तरह का बहरान होगा तो बाकी मुल्क में क्या असरात होंगे, जहाँ पर सारी ब्यूरोक्रेसी पाकिस्तान की मौजूद है, जहाँ पर ऐवान मौजूद है, जहाँ प्राइम मिनिस्टर है, जहाँ पर सबसे अच्छी गवर्नेंस होनी चाहिए, वहाँ पर इस वक्त बहरान पैदा हो चुका है। फ्लावर्स मिल्स एसोसिएशन कह रहे हैं कि हम सस्ता आटा फ़रोख्त नहीं कर सकते। मज़ीद 10% इजाफी गंदम खरीदारी से उन्होंने माजरत कर लिया है कि ना तो हम अब ख़रीदेंगे, और अब बहरान संगीन हो गया है। इस वक्त जुड़वा शहरों में रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गंदम 4,600 रुपये मन खरीद कर थैला 1,075 रुपये नहीं बेच सकते। ये इनके सरपरस्त कह रहे हैं, फ्लावर मिल्स एसोसिएशन के। अब बात यह है इनके बकौल कि हमें 4,600 मन 40 किलो 4,600 रुपये में गंदम मिल रही है। आप कह रहे हैं कि हम 1,075 रुपये में 10 किलो बेच दें, यानी उसका मतलब है कि 40 किलो बनेगी कुछ 4,300 रुपये की। 6,500 से ऊपर 4,600 रुपये गंदम मिल रही है, और उसको हम आटा बनाकर 4,300 रुपये मन में कैसे बेच सकते हैं, कम कीमत पर कैसे बेच सकते हैं, ये इनका कहना है। अब बहरान पैदा हो गया है, गंदम महंगी, आटा महंगा, और ऊपर से जितनी गंदम हमारे पास होनी चाहिए वो है नहीं, गायब हो गई है। ARY की खबर है, लाखों टन गंदम गायब हो चुकी है, उसका पता ही नहीं चल रहा है, एक दूसरे से पूछा जा रहा है। ये अवामी मसला है। बाकी MNA MPs भागते रहें, ब्लू पासपोर्ट और ये और वो बहसें चलती रहें। यहाँ मसला ये हो गया कि आटे का बहरान। पहले गरीब आदमी रोटी खा सकता था, खुश्क रोटी खा लेगा, सालन अगर नहीं भी खा सकता, चलो जी, वो मैंने वीडियो भी देखी कि इस तरह कोई बेचारे मिर्च के साथ प्याज या इस तरह कोई चीज़ लगाकर और वो पानी और रोटी खा रहे हैं। अब रोटी भी उनकी पहुँच से दूर कर दें आप। पहले ये खबरें आ रही हैं, आ चुकी हैं, खुद सरकारी इदाद-ओ-शुमार हैं कि लोगों ने गंदम का इस्तेमाल कम कर दिया है, चावल का इस्तेमाल, गोश्त का, दूध का, यानी खुराक का इस्तेमाल कम कर दिया है। ये भी नहीं है कि अच्छा ये चीज़ छोड़ के ये चीज़ ही चावल महंगा है तो गंदम तो बेसिक चीज़ थी, वो भी पहुंच से दूर हो गई। ये हाल हो गया है। खुराक की कमी, बच्चों में स्टंटेड ग्रोथ, ये रिपोर्ट हो रही है, और अब बहरान मजीद संगीन हो गया है। क्या करें, इस तरफ किसी की तवज्जो ही नहीं है, और कीमतों में खौफनाक इजाफा है। ऊपर से आप ये देखिए कितनी अजीब बात है कि किसान को नहीं मिली ये कीमत। ये जो हज़ारों रुपए कह रहे हैं जी गंदम मन, ये कोई वो बेचारा 2,500 3,000 पर रोता रहा है, और यहाँ अब कह रहे हैं जी 4,600 रुपये में फ्लावर मिल्स कह रहे हैं जी हमें खरीदनी पड़ रही है। तो सारा कुछ तो मिडिल मैन ले गया। हुकूमत ने इस काम को भी प्राइवेटाइज कर दिया कि जी हम नहीं खरीदेंगे किसान से गंदम, ये तो ब्लैकमेलिंग है, ये तो माफिया है। और अब आप देख लीजिए क्या हाल हो गया है। सिर्फ यही नहीं है, अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान इलाके में सबसे पीछे रह गया है, और ये रिपोर्ट सामने है, ट्रिब्यून की खबर है। एशियन डेवलपमेंट बैंक कट्स ग्रोथ फोरकास्ट टू 3.7%। एशियन डेवलपमेंट बैंक कह रहा है जी पाकिस्तान 3.7% से ग्रो करेगा पाकिस्तान की मईशत, और हमसे पीछे सिर्फ अफगानिस्तान, मालदीव हैं, वो सिर्फ 3% पर ग्रोथ करेंगे, अफगानिस्तान और मालदीव। अब हमारा मवाजना अफगानिस्तान से होने लग गया, कहाँ जाएं, जबकि इंडिया की ग्रोथ 7.3% होगी, रीजन में सबसे ज़्यादा, हमसे दुगनी से भी ज़्यादा, 7.3%, तकरीबन दुगनी। और भूटान की 7.2%, हम तो उससे भी पीछे हैं 3.7% पर, जो कह रहे हैं कि इससे भी शायद कम ना हो जाए। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कह रहा है कि हम 3.5% पर होंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने तो फिर भी रियायत कर दी है कि हम 3.7% पर चले जाएं। IMF कह रहा है नहीं जी 3.5% पर आपकी ग्रोथ होगी, और महंगाई की शरह 8.3% बताई जा रही है। अब मुझे बताइए कि इन हालात में जहां पर 8.3% आपकी महंगाई होगी, आपकी ग्रोथ 3.7% या 3.5% होगी, तो कहां जाएंगे लोग। इंडिया में बताया जा रहा है कि महंगाई 4% पर होगी, पाकिस्तान में उससे दुगनी 8.3% पर होगी। फिर ये कह रहे हैं दिस इज द सेकंड हाईएस्ट इन्फ्लेशन रेट इन द रीजन आफ्टर बांग्लादेश फोरकास्ट ऑफ 8.8%। रीजन में महंगाई भी हमारी सबसे ज़्यादा होगी, दूसरे नंबर पर बांग्लादेश के बाद, लेकिन वहाँ के हालात तो हमसे तो बहुत बेहतर हैं। और पाकिस्तान इज फेसिंग मोर ट्रबल्स देन अफगानिस्तान, भूटान, मालदीव्स, नेपाल एंड श्रीलंका। ये देखिए, हमें ज़्यादा मसाइल का सामना है इन तमाम ममालिक से, उसमें अफगानिस्तान देख लें, भूटान, मालदीव, नेपाल और श्रीलंका, इनसे ज़्यादा हम मसाइल में घिरते नज़र आ रहे हैं। ये है हमारी माशी रिपोर्ट जो एशियन डेवलपमेंट बैंक, IMF और इनकी तरफ से आ रही है। मुझे बताइए, आटे का मसला यहाँ पर नज़र आ गया। अब इसके अलावा गैस का सुन लीजिए,
गैस की कीमत 478 रुपये। अब एक बात आती है सरकारी कि जी सरकारी सतह पर यह कीमत कह दी गई है और उस पर मिल नहीं रही होती, लोग रो रहे होते हैं। गैस कीमत 478 रुपये, फिक्स चार्जेस 1550 रुपये, मीटर का किराया। ये एक गरीब आदमी जिसको हम मुतवसत तबका ही कहेंगे, उसके बिलों का हाल है। गैस की कीमत 478 रुपये, फिक्स चार्जेस 1550 रुपये, मीटर का किराया 42 रुपये, जनरल सेल्स टैक्स 373 रुपये, टोटल गैस का बिल 2440 रुपये। अब आप मुझे बताइए कि जो गैस इस्तेमाल हुई है वो तो 478 रुपये की हुई है, उसमें 1550 रुपये फिक्स चार्जेस डालती हैं, ये हाल है। फिर सेल्स टैक्स भी, किराया भी, तो कहाँ जाएगा गरीब आदमी, ये हाल हो गया है। फिर पाकिस्तान का पासपोर्ट, दुनिया में पाकिस्तान पासपोर्ट का 100वां नंबर, यमन 99, सोमालिया 98 नंबर पर, सिंगापुर का पासपोर्ट दुनिया का ताकतवर तरीन पासपोर्ट करार। ये जी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2026 जारी हो गया है। अंदाज़ा लगाइए यमन और सोमालिया का नंबर हमसे बेहतर नज़र आ रहा है, ये हाल हो गया। और मज़ीद खबरें सुनिए। पेट्रोलियम डिवीजन टोल्ड टू रिवाइज प्रपोजल्स एज ₹3.442 ट्रिलियन सर्कुलर डेट थ्रेटन्स टू एरोड इक्विटी ऑफ SNGPL और SSGL। ये जी कैबिनेट बॉडी रिजेक्ट्स अकाउंटिंग एग्जेम्पशंस फॉर सुई गैस कंपनीज फेसिंग इंसॉल्वेंसी रिस्क। लो जी, इनके दिवालिया होने का खतरा पैदा हो गया है हमारी बड़ी बड़ी गैस कंपनीज का। ये इस वक्त पाकिस्तान के हालात बने हुए हैं। बाकी लीग की लड़ाई अपनी चल रही है, नून लीग के अंदर ही लड़ाई हो गई है पासपोर्ट के मामले पर, ब्लू पासपोर्ट के मामले पर, क्योंकि इख्तियार वली साहब कह रहे हैं ये अपोजिशन ही नालायक है, जिसमें नून लीग भी शामिल है खैबर पख्तूनख्वा में। फिर खबर आई कि इनको शो कॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं जलाल साहब को, जो कि नून लीग के बड़े अहम रहनुमा हैं खैबर पख्तूनख्वा में, कि जी ये ब्लू पासपोर्ट में आप सपोर्ट क्यों कर रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं। उस पर उन्होंने भी इख्तियार वली को आड़े हाथों लिया है। जलाल खान लिखते हैं ये तो बाकायदा प्रोग्राम में आ गए, इख्तियार वली बैठे हुए थे, उन्होंने कहा जी मुझे तो पता ही नहीं था इख्तियार वली इस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ब्लू पासपोर्ट और जमरात खैबर पख्तूनख्वा में MPs को मिल रही हैं, क्योंकि पेश करने वाले पीपल्स पार्टी, सपोर्ट करने वाले नून लीग और तहरीक इंसाफ के लोगों ने भी जाहिर है कि फिर कमाल ही किया। उन्होंने भी कहा ले लो, सारे ले रहे हैं, इमरात खान अंदर है तो अंदर है, हमें क्या, हम तो बाहर है ना, मज़े तो लो। मुस्लिम लीग नून की क़यादत को ये भी नहीं पता कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में नून लीग के कितने अरकान हैं, इन्हें क्या हिदायत देनी है, किस किस्म की सपोर्ट हासिल नहीं है, बेयारो मददगार छोड़ा हुआ है, सूबाई हुकूमत हमसे सियासी इंतकाम लेती है, हमारे तो असम्बली में बोलने पर भी पाबंदी है। क्यों इन्होंने कहा? क्योंकि कहा जी नून लीग का जलाल खान सोबिया शाहिद को शो कॉज नोटिस देने का फैसला, ये पेशावर से खबर आई। तो अब मसला ये है कि नून लीगी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जलाल खान साहब अब अपनी पार्टी के खिलाफ महाज खोल चुके हैं। इख्तियार वली जो है वो अपनी पार्टी, जो सूबाई पार्टी है नून लीग की, उसके खिलाफ महाज खोला हुआ है। इनकी अपनी लड़ाई चल रही है, ये एक अलग लड़ाई छिड़ चुकी है, ये इस वक्त जनाब हो रहा है। अच्छा, एक दिलचस्प खबर जिस पर हम डिटेल से बात करेंगे, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, पाकिस्तान के मशहूर मारूफ आलिम दीन और दीगर उलमा ने क्रिप्टो करेंसी की खरीद फरोख्त को शरन नाजायज़ करार दे दिया है। यही नहीं, इन्होंने ये भी कहा है कि टोकन्स और स्टेबल कॉइन्स ये भी सब गलत है जी, इनकी फ़रोख्त, इनका ख़रीदना, ये सब नाजायज़ है। मुफ्ती तकी उस्मानी दीगर उलमा ने फतवा जारी कर दिया है। अब इस पर यह कहा जा रहा है जिसने जो करना था, जो माल बनाना था, वो माल बना चुका क्रिप्टो से और इन सब से, अब ये आकर फतवा आ रहा है इतने अरसे बाद। फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट का क्या होगा? वो तो एक अलग डिपार्टमेंट और काबीना में शामिल कर चुकी, और अमेरिका मुलाकातें और ये सब, ये क्या चक्कर हो रहा है? क्रिप्टो और ये जिसको बिटकॉइन सबसे मशहूर है, स्टेबल कॉइन, फलां टोकन जी, ये वो, ये सब, ये तो फारिग हो गया, शरई लिहाज से कह दिया गया है। अब आकर ये क्यों कहा जा रहा है? जिसने जो पैसा बनाना था बना लिया है बड़े बड़ों ने, और अब बाकी जनाब जो लोग इसमें थे वो धक्के खाते पे रहे। ये अब हो रहा है, ये इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल है। अच्छा, एक और ख़बर ये चल रही है कि अलीमा खान साहिबा को सज़ा होने वाली है। इस पर बैरिस्टर गौहर खान परेशान हैं और वो कह रहे हैं जी हमें तो ये लग रहा है कि जी उनको सज़ा दी जाएगी, कितने साल होती है अभी पता नहीं है। पहले ये परेशान थे कि अलीमा खान साहिबा बाज नहीं आती, स्टेटमेंट्स दे देती हैं, पार्टी कुछ कर रही होती है, अलीमा साहिबा कुछ और बहनें दीगर किसी और तरफ जा रही होती हैं। तो अब पहले उनसे तंग थे, अब इस बात का ख़तरा है कि जिनको अगर जेल होगी तो क्या होगा, एक नया मसला खड़ा हो जाएगा। ये जनाब हालात चल रहे हैं, ये सूरत हाल बन रही है। और इतलात ये हैं कि हुकूमत कहती है किसी सूरत मुलाकात नहीं होने देनी। अभी शहबाज शरीफ और इमरान खान के दरमियान केस चल रहा है तक इज़्ज़त का,
اس میں بھی خان صاحب کے وکیل نے کہا کہ جی میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں. شہباز شریف صاحب کے وکیل نے اس کو اپوز کر دیا ہے, نہیں ملاقات نہیں کرنے دینی, یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں کہ نہیں مل نہ لے, کوئی وکیل بھی نہ مل رہے. کیس بھی کوئی اور ہے کہ خان صاحب نے کوئی الزام لگایا تھا شہباز شریف پر, تو اس کا حتک عزت کا دعویٰ چل رہا ہے, وہ سپریم کورٹ سے کچھ خان صاحب کو ریلیف ملا. خیر, تو بات یہ ہے کہ ملاقات نہ ہو جائے. اب یہ کہہ رہے ہیں جی نورین صاحبہ مل سکتی ہیں, خان صاحب کی بہن علیمہ نہیں مل سکتی, عظمیٰ نہیں مل سکتی, لیکن وہ بھی نورین صاحبہ ایک کاغذ پر لکھ کر دیں کہ میں ملاقات کروں گی, اس کے بعد کوئی بات نہیں کروں گی, کوئی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ نہیں دوں گی, یہ وہ سارا درخواست دیں, پھر ہم ملاقات کروائیں گے, جیلر صاحب تب ملاقات کروائیں گے. تو اس پر اب کہا جا رہا ہے, پھر علیمہ صاحبہ کہتی ہیں کہ جب عدالت کے آرڈرز ہیں کہ ہفتے میں 18 لوگ مل سکتے ہیں, وہ 6 کر کے, کبھی وکیل, کبھی سیاسی رہنما اور کبھی فیملی کا دن ہو, تو خان صاحب کے والد سے 18 لوگ ہفتے میں ملوا دیں. وہ تو 118 مل لیتے تھے ایک دن میں میاں نواز شریف کو, وہ پوری بیٹھک لگی ہوتی تھی. تو یہاں قانون کے مطابق, آئین کے مطابق لکھوا دیں, جو قانون کہتا ہے, جو عدالتیں کہتی ہیں اس پر عمل درآمد کروا دیں. اگر آئینی قانونی طور پر دیکھیں تو علیمہ صاحب کا سٹانس درست لگتا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کوئی تو مل لے. اتنے مہینے ہو گئے ہیں, کوئی بہن نہیں مل سکی, کوئی وکیل نہیں مل سکا, کوئی تو ملاقات ہو سکے. تو دوسری طرف یہ ایک پریشر ہے کہ چلے مل لیں, خیریت پتہ لگ جائے. تو اب یہ دونوں طرح سے باتیں چل رہی ہیں, اپنی جگہ دونوں ایک طرح سے ٹھیک لگتے ہیں کہ جی ایک ملاقات ہوگی, انہوں نے پھر کہنا بھی تو کروائی تھی, اور پھر لمبا چلتا رہے. اس میں ایک اور پہلو یہ ہے کہ گورنمنٹ کو یہ ڈر ہے کہ خان صاحب سے جو ہی ملاقات ہو گئی تو خان صاحب نے اندر سے کوئی سخت آرڈر جاری کر دیا کہ اسمبلیوں سے نکل جاؤ, حکومت سے نکل جاؤ, یعنی خیبر پختونخوا حکومت ہی اگر وہ کہہ دیں پھر کیا بنے گا, اس سے کم یہ ہے کہ سینٹ سے نکل جاؤ, قومی اسمبلی سے نکل جاؤ. تو پہلے ہی آپ دیکھیے معیشت کا کتنا برا حال ہے, انسٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے, جبکہ سب کچھ قابو کر لیا. 26 ترمیم, عدالتیں قابو میں ہیں, جس طرح چاہیں گے جج لگائیں گے, جو چاہیں گے کریں گے. ابھی تو ایک اور جج صاحب جو ہیں, جو کبھی ادھر تھے کبھی ادھر تھے, اب ان کو بھی سائڈ لائن کر دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو یہ سب ہو رہا ہے, تو پوری طرح سے کنٹرول ہے. تو اسٹیبلٹی پھر بھی نہیں ہے, نہ امن و امان بہتر ہو رہا ہے, نہ معیشت بہتر ہو رہی ہے, نہ سیاست بہتر ہو رہی ہے. تو اگر خان صاحب نے کوئی ایک اور آرڈر اندر سے جاری کر دیا کہ اسمبلی سے نکل آؤ, تو باقی پھر کیا رہ جائے گا, پھر تو اور برا حال ہو جائے گا. تو اس لیے ڈرے بیٹھے ہیں کہ جناب یہ خان صاحب کوئی نیا کام نہ کر دیں, کوئی نیا دھماکہ نہ ہو جائے, اس کا بھی ایک خوف ہے اور سر چڑھ کر بول رہا ہے. زاہد گشکوری صاحب سینئر صحافی ہیں اور ہم نیوز کے انویسٹیگیشن سیل کے ہیڈ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ قمر جاوید باجوہ صاحب کی طبیعت اس طرح ٹھیک نہیں ہو رہی. جب کچھ عرصہ قبل وہ باتھ روم میں گر گئے تھے, ان کو چوٹ آئی تھی, پھر کچھ 4 ہفتے ان کا CMH میں علاج ہوتا رہا. اس کے بعد اب وہ ریکوری فیز میں ہیں, ابھی بھی مسلسل ڈاکٹر سے رابطے میں رہتے ہیں, ان کا چیک اپ ہوتا رہتا ہے, لیکن تقریباً 80% کہہ سکتے ہیں کہ بہتر ہوئے, لیکن باقی ریکوری نہیں ہو پا رہی. تو یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ ان کو باہر جانا پڑ سکتا ہے علاج کے لیے. کچھ خبریں بھی آئی تھیں شاید چلے گئے ہیں, لیکن زاہد گشکوری صاحب کہتے ہیں نہیں اطلاع ہیں کہ پاکستان میں ہی ہیں, لیکن ان کو یہ ڈاکٹرز تجویز کر رہے ہیں کہ آپ شاید ملک سے باہر جائیں تو مزید ریکوری باہر جا کر ہو سکتی ہے, وہاں آپ علاج کروائیں. یہاں اب ریکوری سلو ہو گئی ہے, مزید بہتری نہیں آ رہی. یہ اس وقت خبریں ہیں. اچھا جی, مشہور اینکر پرسن, بہت ہی اچھے انسان تھے مرید عباس, اور دوستوں کے دوست تھے, بہت ہی پیارا انسان. اس کو اپنے ہی دوست نے, کہنے کا دوست کہیں کہاں کا دوست تھا وہ, جس نے مرید عباس کو بھی مار دیا, ایک اور دوست کو بھی مار ڈالا. اور یہ فراڈ کا چکر تھا, لین دین کا معاملہ تھا. مرید عباس سمجھے کہ میرے پیسے واپس کرنے لگا ہے, بزنس میں وہ پارٹنر سے, اور وہاں بلا کر اس نے مرید کو گولیاں مار دیں. اب 7 سال بعد, سوچئے 7 سال بعد یہ ہوا ہے کہ ملزم کو 2 بار سزائے موت کی سزا سنائی گئی ہے. اس کا بھائی بھی جو اس میں شریک تھا, CCTV فوٹیج بھی آئی تھی, سب تھی, وہ بھاگ گیا تھا وہاں سے جب اس کی ضمانت سپریم کورٹ سے خارج ہوئی تھی. اور 2019 جولائی 2019 سے کیس چل رہا تھا, تب یہ قتل ہوا تھا. اور اب 7 سال کے بعد یہ ہائی پروفائل کیس وہاں پر کم از کم یہ ہے کہ ٹرائل کورٹ سے, ایڈیشنل ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ کراچی سے اب سزا ہو گئی ہے. اور اس میں مرید عباس مرحوم, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, ان کے دوست خضر حیات, یہ دونوں مار دیے گئے تھے. اور مارنے والا اور کوئی نہیں, ان کا بزنس پارٹنر ہی تھا عاطف زمان. اس کو تو سزا ہو گئی ہے, لیکن اس کا بھائی وہ ابھی تک مفرور ہے, اس کے دائمی وارنٹ جاری ہو گئے ہیں عادل زمان کے. تو یہ اس کیس میں ایک پیش رفت ہوئی ہے. اور ان کی اہلیہ بیچاری بیوہ ہو گئی جوانی میں, میرے خیال ایک بیٹا ہے, چونکہ ان کا اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے, صحت دے. تو ان کے لیے بھی آسان نہیں تھا, فیملی کے لیے بھی آسان نہیں. 7 سال یہ سارا کیس چلتا رہا. سوچئے کس طرح یہ انصاف لینے کے لیے 7 سال لگتے ہیں. اور ابھی پتہ نہیں آگے شاید ہائی کورٹ میں جائے گا, سپریم کورٹ میں جائے گا, کتنا عرصہ لگے, لیکن چلیں کم از کم سزا تو سنا دی گئی ہے نا. 7
سال کے بعد یہ 2 بار سزائے موت کی سزا ہے۔ تو اس میں پہلو یہ بھی ہے کہ دوست بناتے ہوئے بڑا احتیاط کریں، اپنی کمپنی دیکھیں، اگرچہ پتہ نہیں ہوتا اتنے عرصے سے یہ دوست تھے، سالوں سے، کوئی اتنا کیسے گر سکتا ہے، اتنا آگے کیسے جا سکتا ہے کہ جان ہی لے لے، تو بتایا تو نہیں جا سکتا، لیکن پھر بھی کاروبار کے دوران احتیاط کریں جتنا ہو سکے۔ باقی تو اب یہ دیکھیے نا کیا کہا جا سکتا ہے، کس پر اعتبار کیا جائے۔ بڑے شہروں میں نائٹ پارٹیز، کلب کلچر سے بھی ایڈز پھیل رہا ہے، وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا انکشاف۔ اندازہ لگائیے، وہ کہہ رہے ہیں جی یہ کلچر بن گیا ہے، یہاں پر نشہ ہوتا ہے اور بڑی بڑی پارٹیز ہوتی ہیں، نشہ ور چیزوں کا استعمال ہوتا ہے اور جنسی سرگرمیاں ہوتی ہیں۔ یہ سینٹ قائمہ کمیٹی قومی صحت میں اظہار خیال کیا ہے مصطفیٰ کمال صاحب نے، یہ وزیر صحت ہیں اور بتا رہے ہیں جی پارٹیز چلتی ہیں، وہاں پر یہ سب کچھ ہوتا ہے، اندازہ لگائیے۔ اچھا، اب اختیار ولی کی بات ہوئی، جن کو اب طنز کر کے لوگ بے اختیار ولی کہنے لگ گئے ہیں، تو ان سے پوچھا گیا، علی نینا شگری بہت اچھی صحافی اینکر پرسن ہے، کہ کیا سینیٹر اور ایم این اے کے پاس لائف ٹائم بلو پاسپورٹ ہے؟ اختیار ولی صاحب نے کہا جی بالکل، جی ہاں ہے۔ علی نینا شگری بولی وہ کیسے صحیح ہے اور اب غلط کیسے ہو گیا کہ جی تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں یہ کیسے بل پاس ہوگا؟ اس میں آپ کو بتا دوں سارے اکٹھے ہیں، پیپلز پارٹی، نون لیگ، خیبر پختونخوا میں سارے اکٹھے ہیں، انہوں نے بل پاس کیا۔ تو اختیار ولی نے جواب دیا کیونکہ عمران خان نے ہمیشہ شرافیہ کے خلاف بات کی ہے اور غریب کے ساتھ کھڑا ہونے کا کہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی خان چونکہ غریب کی بات کرتا تھا، خان اشرافیہ کے خلاف کھڑا تھا، تو اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، بھائی وہ تو جیل میں ہے، اس کی پارٹی نے کر دیا ہے، چلیں اس کی پارٹی کو بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، مان لیں، لیکن آپ مانتے ہیں کہ آپ نے مراد بھی لی ہیں، آپ کی پارٹی بھی کرتی ہے، وہ حق رکھتی ہے کیونکہ وہ تو اشرافیہ کی پارٹی ہے، وہ عوام کی بات نہیں کرتی، وہ تو وی آئی پی کلچر کی بات کرتی ہے۔ تو ہائی مورل گراؤنڈ پر تھی تحریک انصاف جو اس نے لوز کر دی۔ اب پریشر کس کا آیا ہے؟ شاید یہ واحد پارٹی ہے جو کارکنوں کا پریشر لیتی ہے، لینا پڑتا ہے، سوشل میڈیا کا، عوام کا پریشر لینا پڑتا ہے، ان کو اپنے فیصلے واپس لینے پڑتے ہیں، کہتے ہیں اچھا اس کو دیکھتے ہیں، کچھ تو ہوتا ہے۔ باقی پارٹی شافی ہیں، آپ جو مرضی بولتے رہے۔ اچھا، اس پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ تحریک انصاف اگر یہ بلنڈر نہ کرتی کہ جی 1988 سے یہ سب چل رہی تھی مرات، اور اس میں وہ ترمیم کر کے اور مرات نہ لیتے، تو کسی کو پتہ نہیں لگتا کہ نون لیگ، پنجاب اسمبلی، ایم این اے، سینیٹرز، سندھ اسمبلی، پیپلز پارٹی، سب اس طرح کی مرات انجوائے کر رہے ہیں اور دہائیوں سے کر رہے ہیں، اور یہ قانون انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ یہ ڈبیٹ تو کم از کم شروع ہو گئی کہ اشرافیہ یہاں پر اس ملک میں کیا کر رہی ہے۔ اچھا، اسلام آباد ہائی کورٹ سے انتظامی کمیٹی کے حوالے سے ایک بڑی خبر آئی ہے کہ فروری کے بعد جولائی میں تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر اب انتظامی کمیٹی کا حصہ نہیں رہے، اور سرفراز ڈوگر صاحب نے اب کمیٹی میں جن کو وہ پسند کرتے ہیں ان کو شامل کر لیا ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر وہ جج ہیں جو خط لکھنے والے ججز کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، پھر انہوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، وہ سارے ٹرانسفر کر دیے گئے، جنہوں نے کہا جی مداخلت ہو رہی ہے اور یہ سب ہو رہا ہے۔ لیکن اب دیکھیے نا، جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کو بھی کیا ملا، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو ہیں لیکن ڈوگر صاحب نے ان کو ساتھ رکھنا بھی پسند نہیں کیا اس انتظامی کمیٹی میں، جس نے انتظامات دیکھنے ہوتے ہیں، نچلی عدالتوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، یہ سب چل رہا ہے۔ اچھا جی، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بڑی خبریں دیتے ہیں منی فاروق صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے بہت سے لوگ نئے سیاسی ٹھکانوں کی تلاش میں ہیں۔ تو عمر دراز گوندل صحافیوں نے سوال کیا کہ کیا استحکام کی طرف؟ کہتے نہیں، استحکام نہیں، تحریک انصاف کا یہ کہہ لیں نئی تحریک کا انصاف ضرور ڈھونڈیں گے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں تھوڑے کو زیادہ جانے ایک چیزیں اس طرف جا رہی ہیں، یہ انہوں نے اشارہ دیا ہے۔ اچھا، مرید عباس صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ بڑا ہی اچھا انسان تھا۔ کرن ناز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ میرے بھائی 7 سال بعد چلو انصاف تو ملا، اللہ تعالیٰ تمہیں جوار رحمت میں جگہ دے۔ مشہور معروف اینکر ہیں کرن ناز، اس طرح بطول راجپوت ہیں، دیگر اینکرز ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھے انسان تھے، بہت پیار کرنے والے، بڑا ہی اچھا نوجوان تھا۔ اللہ تعالیٰ کی مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے۔ تو میں دیکھ رہا تھا کہ سب اب اس خبر کے بعد ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی فیملی کو، اور ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب بڑے پریشان ہیں کہ جی یہ ہو کیا رہا ہے، کیوں کہا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں الیکشن ڈیلے کر دیے جائیں، حالات ایسے ہیں۔ تو آئینی تقاضا ہے کہ آزاد کشمیر میں وقت پہ انتخابات ہونے چاہیے۔ ارے حضور، آپ نے نہ پنجاب میں الیکشنز ہونے دیے، نہ وفاق میں الیکشنز ہونے دیے، آئینی مدت کے اندر آپ نے الیکشنز ہی نہیں ہونے دیے۔ جو 90 دن کا تھا آپ نے اس میں الیکشن نہیں، آئین میں درج تھا، آگے لے گئے، کیریٹر سیکٹر لمبا کر دیا، اور اس وقت کہا جی امن و امان کی صورتحال ایسی گڑبڑ ہے، آج سے بہت بہتر تھی کشمیر میں جو حالات ہیں۔ اس وقت آپ کو خیال نہیں آیا کہ آئینی تقاضا ہے، یہ تو ہم ڈیلے نہیں کر سکتے الیکشن۔ بس اب دیکھیں نا، وقت کی بات ہے، کس طرح یہ اپنے لیے آئین بھی بدل لیتے ہیں اور اس کی انٹرپریشن بدل لیتے ہیں۔ اب ایک چیز اور، نون لیگی ایم پی جلال خان کہہ رہے ہیں کہ پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ ہے، اختیار ولی صاحب۔
تو وہ کس طرح مجھے شو کاز نوٹس دے سکتے ہیں, وہ کیسے کر سکتے ہیں. تو یہ اب گڑبڑ اندر ہی اندر چلتی چلی جا رہی ہے. یہ جناب اس وقت صورتحال ہے, یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. آخر میں بتا دوں, آٹو پالیسی کی بہت زیادہ بات ہو رہی ہے, اس پر بھی ہم انشاءاللہ اکثر وی لاگ کریں گے تفصیل سے. اے آر وائی کی خبر ہے کہ نئی آٹو پالیسی کا اجرا اگست میں کیے جانے کا امکان ہے. تو یہ اب نئی آٹو پالیسی بھی ڈیلے ہو گئی ہے کیونکہ آئی ایم ایف سے شاید کچھ معاملات طے ہو نہیں رہے. جو آئی ایم ایف نے کہنا ہے ہم نے تو کرنا وہ ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.